ماہِ رمضان یوں آ گیا۔ کفارہ، اگر کوئی شخص آمدن روزہ توڑ دے کسی بھی وجہ سے تو ایسے شخص کے اوپر کفارہ لازم ہے، اور کفارہ یہ ہے کہ اے غلام یا باندی کو آزاد کرے، اور اگر یہ ممکن نہ ہو، جیسے کہ اس وقت غلام کو یا باندی کو آزاد کرنا ناممکن ہے، تو ایسی صورت میں مسلسل کنٹینیو 2 مہینے روزے رکھنا ہے لگاتار۔ اگر بیچ میں کوئی ایک روزہ چھوٹ جائے تو پھر 2 مہینے کنٹینیو روزہ رکھنا پڑے گا، اور اگر یہ بھی ممکن نہ ہو تو 60 مسکینوں کو 2 وقت پیٹ بھر کھانا کھلائے، یا 60 مسکینوں کو صدقے فطر کے برابر غلہ ادا کرے، یعنی راشن دے، یا اس کے برابر اس کی قیمت ادا کرے۔